فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سینٹ پیٹر اینڈ پال کیتھیڈرل فیصل آباد کے یوتھ ہال میں فادر ظفر اقبال کی سربراہی میں ایک تربیتی سیمینار بعنوان نکاح کا ساکرامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کا آغاز دعا کے ساتھ کیا گیا اور ریورنڈ فادر وقار گلزار نے بائبل مقدس کے حوالہ مقدس یوحنا 19:6 پر جسے خدا نے جوڑا اسے انسان جدا نہ کرے پڑھ کر ساتویں ساکرامنٹ نکاح کے ساکرامنٹ پر روشنی ڈالتے ہوئے اس کی ہسٹری بیان کی۔ انہوں نے کہا کہ ابتدا ہی سے خدا نے اس ساکرامنٹ کا آغاز کیا جب خدا نے آدم کے لیے ہوا کو بنایا اور ان کو برکت دی اور ان سے کہا پھلو اور بڑھو اور زمین کو معمور محکوم کرو۔ سیمینار میں دورہ حاضر میں نکاح کے ساکرامنٹ میں خاوند اور بیوی کو درپیش مسائل پر تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ آج کل کے دور میں کن کن مسائل کا سامنا ہے اور کیسے ان مسائل کا حل کیا جا سکتا ہے، اور اس میں شادی شدہ جوڑوں کو صبر، تحمل، برداشت، محبت اور فروغ دینے پر زور دیا گیا جس سے خاندانی زندگی خوشحال اور بار برکت بنائی جا سکتی ہے۔ سیمینار میں لفظ طلاق کو تفصیل سے بیان کیا گیا کہ مسیحیت میں اور بائبل مقدس میں کہیں بھی طلاق کی اجازت نہیں، اور مسیحیت میں طلاق حرام ہے اور مسیحیت میں اس کو کوئی وجود نہیں۔ سیمینار میں نکاح کے ساکرامنٹ پر چند سوالات بھی کیے گئے جن کا ریورنڈ فادر سنی شہزاد اور ریورنڈ فادر وقار گلزار نے بائبل مقدس میں حوالہ جات کے ساتھ جوابات بیان کیے اور مومنین کو جوابات کے ساتھ مطمئن بھی کیا۔ سیمینار کے آخر میں بابو رفاقت نے کلیسیا کی طرف سے نکاح کے ساکرامنٹ کو بیان کرنے پر ریورنڈ فادر وقار گلزار کا اور ریورنڈ فادر سنی شہزاد اور ریورنڈ فادر ریاض ہارون کا بھی، اور ساتھ ساتھ اس تربیتی سیمینار کے انعقاد پر ریورنڈ فادر ظفر اقبال کا شکریہ ادا کیا۔